کہ ہمیشہ ہمیں کہا جاتا تھا جموں کشمیر اور لداخ بھارتی جنتا پارٹی کیول جموں کی پارٹی ہے، لیکن آج ہم کہہ سکتے ہیں کہ جموں کشمیر، لداخ، کرگل سب ایک ہے، اور سارا ہونے کے خاطر ہر ایک جگہ کا وکاس ہو، ہر ایک جگہ کا یعنی کہ ہر ایک کا بھلا ہو، اس کے بارے میں ہم وچار کرتے ہیں۔ اسی کو دیکھتے ہوئے ہمارے 9 ایم ایل سی، ایک ودھائکا اور 2 ایم پی مل کر یعنی کہ 1,30,00,000 روپیہ کرگل ضلع کو دے رہے ہیں، تاکہ کرگل میں ہمارا کوئی بھی ایم ایل سی نہیں ہے، نہ وہاں کا کوئی ودھائک ہے، اس لیے ایم پی تو ہیں وہ لئی سے ہیں، لیکن ان کا شیر یعنی کہ شیر تو ہے تھوڑا بہت، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ کرگل بھی ٹھیک پرکار سے اس کا بھی وکاس ہو۔ بھارتی جنتا پارٹی اس کا بھی وکاس کرانا چاہتی ہے، اس سلسلے میں اس کے وکاس کے ہیتو جس راشی ہم نے اس کو آمنترن کی ہے سب کو دینے کا پریاس کیا ہے، تاکہ ہم لداخ یعنی کہ سری نگر میں اب گردار لال جی، امبردار جی، خالصہ جی، باقی جن کے اپنا شیئر دیتے ہیں، باقی جہاں پہ ہمارے ودھائک نہیں جیتے وہاں پہ باقی بھی ہم سارا کر رہے ہیں، لیکن لداخ شیئر آج تک کرگل لگ رہا تھا نہیں ہو پا رہا، تو کرگل کی نظر بھی ہماری دوڑائی گئی اور وہاں بھی کیسے ہم وکاس کر سکتے ہیں اس کا پریاس کیا۔ اس لیے آج ہم سب نے جو پیسہ دے سکتے ہیں 1,30,00,000 روپے اپنے سی پی فنڈ اور ایم پی لیڈ سے وہ دینے کا پریاس کر دیں گے۔